हाल ही में जो सूरत पैदा हुई है, जिसमें मरी में बेशुमार अमवात हुई हैं, दर्जनों अमवात हुई हैं। क्या अमवात ये रुक भी सकती थी? यकीनन ये रुक सकती थी अगर आप लोग या ये लोग जो बेचारे वफात पा गए हैं, इन लोगों ने कभी हमारे चैनल के प्रोग्राम देखे होते। मैंने यकीनन इस मौजू के ऊपर चंद एक प्रोग्राम भी किए हैं और उसमें ये मैंने बताया है कि अगर हादसाती तौर पे अगर आपको गाड़ी में रहना पड़ जाए और अगर आप अपनी गाड़ी की विंडो बंद रखते हैं, तो जैसे ये दर्जनों अमवात कल परसों में हुई हैं, इसी तरह मजीद भी अमवात होने का खदशा है, हो सकती हैं आइंदा जिंदगी में। अगर खुदा न खास्ता आपको कहीं सफर पे जाना पड़ता है, जैसे मरी जैसे इलाके में जाते हैं, सबसे पहले तो आपको कंबल और गर्म कपड़े लेके जाने चाहिए थे, साथ साथ खुराक लेके जानी चाहिए थी। खुश्क मेवे जो होते हैं, इस तरह की कोई ना कोई खुराक या कुछ फल फ्रूट कुछ ना कुछ वो ज़्यादा लेके जाना चाहिए था। मेरा तो ज़ाती तजर्बा है कि मैं यूरोप में भी कभी गाड़ी पे अपने बच्चों के साथ सफ़र करता हूँ, तो बहुत ज़्यादा फ्रूट और ड्राई फ्रूट और इसी तरह पानी पीने का कंबल, ये सारी चीज़ें मैं गाड़ी के अंदर रख लेता हूँ। कई दफ़ा घर वाले नाराज़ भी होते हैं कि सर ये क्या कर रहे हैं, क्यों ऐसे कर रहे हैं। मैं उन्हें यही कहता हूँ, देखें कभी हादसाती तौर पे रास्ते में खड़ा हो जाना पड़ जाए, गाड़ी ख़राब हो जाए, तो इन चीज़ों की हमें ज़रूरत पड़ेगी। और मैं लेके चलता हूँ और चंद एक दफ़ा ज़रूरत पड़ी भी, फिर साहब ने कहा कि यार आपने बिल्कुल ठीक किया था। अच्छा छोड़े, ये जो सूरत हाल थी कि इसमें अगर वो तमाम लोग जिन्होंने कभी साहब का प्रोग्राम देखे होते, तो उसमें मैंने कई दफ़ा बताया है कि सर जब आपको हादसाती तौर पे गाड़ी में बैठना पड़ जाए, बर्फ़ पड़ रही है नहीं पड़ रही, नॉर्मल मौसम है, अगर आप हीटिंग चला के उसके अंदर थोड़ी बहुत सर्दी है तो सो जाते हैं ना, तो सर उसके अंदर कार्बन मोनोऑक्साइड पैदा होती है जो ऑक्सीजन की कमी कर देती है और इंसान ऐसा ऐसा इतना डीप सो जाता है कि इंसान की डेथ हो जाती है। ये बहुत सारे वाकयात हुए हैं। जो जर्मनी में रहने वाले हैं वो जानते होंगे, आज से 20-25 साल पहले एक दफ़ा जर्मनी में चंद पाकिस्तानी नौजवान थे, वो गाड़ी में खड़े थे, एक पार्किंग में गाड़ी लगाई, पार्किंग में गाड़ी लगा के जैसे आराम करते हैं, आराम करने के लिए थोड़ी देर के लिए हीटिंग ऑन की, सो गए हैं और उनकी इतनी गहरी नींद आ गई उन्हें कि पार्किंग में याद रहे कि जो जर्मन पुलिस है वो पार्किंग से जब गुजरते हैं तो गाड़ी में अगर कोई बंदे बैठे हों, गाड़ी स्टार्ट हो तो उन्हें इस चीज़ का खदशा होता है शीशे ना खुले हों, कहीं ये हादसे का शिकार ना हो गए हों या हो जाए। वो नॉक करते हैं, जब उन्होंने नॉक किया, दरवाज़ा किसी ने खोला, उन्होंने दरवाजे तोड़े या जैसे भी उन बंदों को बाहर निकाला, उनमें से एक तो की डेथ हो चुकी थी और बाकी इमरजेंसी हॉस्पिटल में लेके जाना पड़ा। फिर उधर उनका इलाज मालजा चलता रहा, फिर उसके बाद उन्हें होश आया। एक तो बच के थे, 2-3 बंदे जो थे वो मौके पर ही हलाक हो गए थे। और यही माजरा हुआ है जो मरी में हुआ है। मरी में जब ये सूरत हाल पैदा हुई है, लोग अपने बच्चों के साथ बैठे हुए थे गाड़ी में, गाड़ी स्टार्ट रखी इसलिए कि बच्चों को ठंड ना लगे, विंडोज बंद थी, ऑक्सीजन की कमी होने की वजह से डेथ हुई है, ना कि सर्दी की वजह से डेथ हुई है। अगर उन्हें सर्दी लगती थी, आप अपने कमरे में सोए हुए हैं, घर में सोए, शदीद सर्दी लग रही है, आपको तो नींद ही नहीं आएगी सर, आपको नींद ही नहीं आएगी। और इसी तरह अंतहार की गर्मी लग रही हो तो फिर भी इंसान या तो बेहोश हो जाएगा, तो जहाँ उसे नींद ही नहीं आएगी। और यही सूरत हाल उन लोगों के साथ हुई है जो गाड़ी में बैठे हुए थे। वो शदीद सर्दी की वजह से नहीं उनकी वफात हुई, उनकी वफात इस वजह से हुई है गाड़ी स्टार्ट थी और कार्बन मोनोऑक्साइड पैदा होती रही है और ऑक्सीजन की कमी हो गया है। ऑक्सीजन की कमी होने की वजह से सर इन लोगों की डेथ हुई है। काश इन्होंने कभी मेरी वीडियो पहले देखी होती। आज भी लोग वीडियो देखेंगे, स्किप करके टिकटॉक पे चले जाएं, कोई बात नहीं। अगर हमारे पास इंफॉर्मेशन नहीं होगी सर, तो ऐसे हादसा तो होंगे। एक और हादसा जो जानलेवा हो सकता है गाड़ी के रिलेटेड, ये मैं उसका भी जिक्र कर देता हूँ। ये कर देता हूँ कि हमारे कई बार छोटे बच्चे होते हैं, 3 साल का बच्चा है, 4 साल का बच्चा है, 5 साल का बच्चा है, हम उसे आगे बिठा लेते हैं फ्रंट सीट के ऊपर, उसके साथ चू चू करके बातें करते हैं। और हमें पता है वो कितना बड़ा हम रिस्क ले रहे हैं। उसके उसके जान के दुश्मन है हम, जिस बच्चे को हमने अपनी आगे वाली सीट पे बिठाया है। ये आपको पता है इस चीज का? नहीं ना पता, मैं बताता हूँ सर। बात दरअसल ये है कि आगे एयर बैग होते हैं सर, पैराशूट के।
وہ ایئر بیگ اس لیے ہوتے ہیں کہ اگر حادثاتی طور پہ گاڑی کا ایکسیڈنٹ ہوتا ہے، جھٹکا لگتا ہے، وہ ایئر بیگ پھول کے بائلون بن کے آپ کے سامنے آ جاتا ہے، اور وہ اتنا مضبوط بائلون ہوتا ہے کہ چاقو کے بغیر مرل ہم نہیں کاٹ سکتے، پیراشوٹ کا ہوتا ہے۔ اور اگر ہم نے 5 سال کا، 7 سال کا یا 10 سال کا چھوٹا بچہ ہے، اسے آگے بٹھایا ہوا ہے، بالفرض مالک اس کا قد چھوٹا ہے بالکل، ہے نا، اسے بٹھایا ہوا ہے، جب بائلون جب ایسے پھٹے گا نا، بلاسٹ ہوگا اور وہ پھولے گا، وہ اس کے منہ کے اوپر آ جائے گا، سر اس کا سانس بند ہو جائے گا۔ اور جب تک کسی ایمبولینس سے آنا ہے، جب تک کسی وہ آرڈیا سے آنا ہے، یا کسی بھی جو سروس سے آنا ہے گورنمنٹ کی، آپ نے کال کرنا ہے جی میرا ایکسیڈنٹ ہو گیا، اتنی دیر تک پولیس سے آنا ہے، اتنی دیر تک سر اس کا بچے کا دم گھٹ جائے گا، بچے کی ڈیتھ ہو جائے گی۔ اور ایسے بہت سارے واقعات ہوتے بھی ہیں، مگر ان چیزوں کا ہمیں علم نہیں ہوتا۔ اگر آپ کو اس چیز کے اوپر ڈاؤٹ لگے تو آج ہی آپ جو سائڈ کا جو ہوتا ہے نا، جو سیٹ جو ہوتی ہے مسافر کے، جو ڈرائیور کے ساتھ، اس کو اوپر سے جو لگا ہوتا ہے، وہ فولڈر سا لگا ہوتا ہے یار، وہ دھوپ سے بچنے کے لیے، اس سے کھول کے دیکھیں، اس کے اوپر لکھا ہوتا ہے، اس کے اوپر عمر بھی لکھی ہوتی ہے کہ اتنی عمر سے کم بچہ ادھر نہیں بیٹھ سکتا۔ پولیس جرمانہ کرے یا نہ کرے، مگر آپ کو بچے کی ایکسیڈنٹ کے دوران جان جا سکتی ہے۔ اور خدا کے لیے میری ایک عاجزانہ درخواست ہے کہ یہ ایک چیز پلے باندھ لیں، فارغ بیٹھ کے جب آپ گپے لگاتے ہیں، اس میں یہ بھی بات کرنی چاہیے کہ جو صورتحال ہے، اگر صورتحال ایسی پیدا ہو جائے جیسے گاڑی میں سونا پڑے، تو ہمیں شیشے ونڈو نیچے کر کے سونا چاہیے، ہمیں ونڈو تھوڑی تھوڑی لوز کر دینی چاہیے، اور اگر نہیں تو تھوڑی تھوڑی دیر کے بعد اسے کھولنا چاہیے۔ یہ نہیں کہ گہری نیند سو جائیں، اگر گہری نیند سوئیں گے تو پھر ہمیشہ کے لیے بھی سو سکتے ہیں۔ یہ ابھی جو حادثے ہوئے ہیں، وہ ایک ڈیتھ نہیں ہوئی، 2 نہیں ہوئی، درجنوں ڈیتھیں ہوئی ہیں، اس کیا وجہ ہے؟ اسی غفلت کی وجہ سے۔ وہ ٹھیک ہے، گورنمنٹ کی وہ تو غفلت تھی کہ انہوں نے ادھر گاڑیاں جانے دی، روڈ کو صاف نہیں کیا، جو بھی ان کے انتظام نہیں تھے پورے، مگر پورے انتظام ہمارے بھی تو نہیں تھے۔ اگر انتظام تھے بھی، گاڑی میں ادھر بیٹھے ہوئے ہیں، پیٹرول ہے، گاڑی سٹارٹ کرنی ہے، سٹارٹ رکھنی ہے، تو سر اس کے ساتھ ونڈو تھوڑی سی کھولنی چاہیے تھی۔ جو لوگ حادثے کا شکار ہوئے ہیں، صرف ونڈو بند ہونے کی وجہ حادثے کا شکار ہوئے ہیں، تو خدا کے لیے ایسے حادثات سے بچنے کے لیے ایسے خدا کرے کبھی کوئی ایسا موقع نہ آئے۔ دیکھیے یورپ میں جو بھی گاڑیاں چلاتے ہیں، انہیں اس چیز کا پتہ ہونا چاہیے، ایک تو ادھر بھی کمبل ساتھ رکھ کے سوئے جائیں گاڑی پہ، اور کم از کم جو ڈگی ہوتی ہے، اس کا بوٹ ہوتا ہے، جو بھی ہوتی ہے، اس میں آپ کو کمبل ہونا چاہیے، کھانے پینے والی چیزیں ہونی چاہیے، پانی ہونا چاہیے، یہ ساری چیزیں ہونی چاہیے۔ اور خاص کر طور پہ جو پاکستان میں جو ادھر ادھر کا غان مری یا دوسرے تیسرے علاقوں میں جاتے ہیں، وہاں سیاحت کا شوق تو ہے، مگر ساتھ ضروریات زندگی بھی ہونی چاہیے، تاکہ کسی حادثے کا شکار نہ ہو۔ اگر ان لوگوں کے پاس کمبل ہوتے، اگر ان کے پاس یہ انفارمیشن ہوتی کہ گاڑی کے ہم نے شیشے بند نہیں کرنے اور لا کر کے نہیں سونا، تو یقیناً ایک ڈیتھ بھی نہیں ہو سکتی تھی۔ میں گارنٹی کے ساتھ کہہ سکتا ہوں ایک ڈیتھ بھی نہیں ہونی تھی۔ اس کی وجہ تھی ان کے پاس انفارمیشن ہونی تھی۔ یا گاڑیاں رکی ہیں، اگر آپ رکے ہیں کہیں حادثاتی طور پہ رکے ہیں، اگر 10 گاڑیوں میں سے ایک بندے کے ذہن میں بھی آ جاتا ہے یار ادھر ہم نے آرام کرنا ہے، اگر ہمیں وہ ہیٹنگ چلانی پڑے یا سونا پڑے، آرام کرنا پڑے، گاڑی کے شیشے بالکل لاک کر کے نہ اندر بیٹھے، لاک کر کے بیٹھے بے شک، تھوڑی دیر کے بعد پھر لوز کر دیں، اس کے اندر آکسیجن کا جو ہے نا وہ آنا جانا ہونا چاہیے۔ اگر آکسیجن نہیں ہوگی تو پھر تو ڈیتھ ہو جائے گی۔ تو یہی وجہ بنی ہے جو مری کے لوگ جو ہمارے بہن بھائی تھے ہمارے پاکستانی، اور ان کی ڈیتھ کا باعث بھی اگر بنا ہے نا، تو سر وہی آکسیجن کی کمی ہے، اور کوئی ایسا مسئلہ نہیں کہ سردی کی شدت بڑھ گئی تھی، برف جو 4 فٹ بڑھ گئی تھی، برف میں کہتا ہوں 10 فٹ بھی بڑھ گئی نا، تو ایک بندے کی ڈیتھ بھی نہیں ہو سکتی تھی۔ اگر اس کے گاڑی کے اندر پیٹرول تھا، وہ سٹارٹ کر سکتا تھا، وہ گرم کر سکتا تھا، وہ پھر اسے بند کر سکتا تھا، جب ونڈو کھول سکتا تھا، میں شرطیں کہتا ہوں ایک بندے کی ڈیتھ نہیں ہو سکتی تھی۔ مگر اگر ڈیتھ ہوئی ہے، ڈیتھیں ہوئی ہیں، انتہائی افسوس ہوا ہے، وہ غفلت کی وجہ سے ہوئی ہیں، اور جو ہماری جو انفارمیشن کم ہے جس کی وجہ سے ڈیتھیں ہوئی ہیں۔ اگر یہی انفارمیشن بر وقت ہوتی تو یقیناً ایک ڈیتھ بھی نہ ہوتی۔ اللہ تعالیٰ سب کے مغفرت فرمائے، سب کے درجات بلند فرمائے، اور ہمیں بھی کوئی ہوش کے ناخن دے۔ اور اگر ہم لوگوں میں سے کسی ایک کو بھی انفارمیشن ہو تو سر دوسروں کو ضرور دینی چاہیے،
تاکہ اپنی جان تو بچے بچے دوسروں کی. ناظرین پروگرام کا وقت ختم ہوتا ہے. جڑے رہیں حضرت پاکستان ٹی وی انٹرنیشنل کے ساتھ.